वालेकुम सलाम। कितने लोग जमा हो जाएंगे कि खान को आप बाहर निकाल सकें? वो तो कहते हैं तो मुट्ठी भर लोग हैं, इनसे क्या फ़र्क पड़ता है? बच्चे भी मौजूद हैं छोटे छोटे, और अवाम यहाँ पे आप देखें लोगों का समंदर है, और अभी और लोग सुबह पहुँच रहे हैं, क्योंकि जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती ये लोगों का कहना है कि यहाँ से नहीं जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आए हुए, हमारा इधर पूरा हफ्ता लगे या 10 दिन लगे, हम इधर रोड पर बैठे रहेंगे और इधर रात सर्दी की में हम गुजारेंगे खान के लिए। और ये कल अभी तक हमारी लीडरशिप ने अभी तक नहीं दिया है। हम अपनी मदद आपके ऊपर आए हुए और अपनी मदद आपके ऊपर इधर खड़े हुए। कल और आएगा, कल इसके और आएगा। खान के लिए सब कुर्बानी से हम दरेग नहीं करेंगे। आज़ादी या मौत इधर होगी और इधर से हम बिल्कुल वापस पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन हुकूमत तो कह रही है कि ठीक है बैठे हैं तो बैठे रहें, क्या फ़र्क पड़ता है? इससे क्या फ़र्क पड़ेगा हुकूमत को, इदारों को? असल में अगर हुकूमत ये कहते कि इससे कुछ नहीं होता है, इससे बहुत कुछ हो जाती है, क्योंकि तमाम ट्रांजैक्शन KPK से कटा हुआ है और तमाम रास्ते बंद है। तो पाकिस्तान इस नौबत पर नहीं आता था, मतलब है कि सारा इन्वेस्टमेंट ख़त्म है। कोई मल्टी नेशनल कंपनी पाकिस्तान में नहीं टिरते, सारे भाग जाए, क्योंकि इसकी वजह से लाकानूनियत, सुप्रीम कोर्ट मुअत्तल, हाई कोर्ट मुअत्तल, सारे इदारे मुअत्तल। तो इसका ये मतलब है कि पाकिस्तान को ख़त्म कर रही। तो पाकिस्तान को इस तरह नहीं ख़त्म कर सकते, क्योंकि सारा तिजारत रुकी हुई है इनकी गलत पॉलिसियों की वजह से। इमरान खान की आन खराब है, बाबा सामने आ जाओ, उसकी आन का शिफा इंटरनेशनल करा दो, मुल्क से बाहर तो नहीं जा रहे, ACL में नाम डाल दे। नवाज शरीफ की कुत्ते की खून को उन लोगों ने टेस्ट कराया, प्लेटलेट कम हुआ था। इमरान खान कहते कि मेरी आन की अस्पताल में शिफा में करा दो, कायद आज़म में कराओ, शौकत खानम में कराओ, मेरी इलाज इधर करो। आपको क्या लगता है, क्या डर है, किस वजह से जो है वो उनकी जो फैमिली है उसको नहीं मिलाया जा रहा? ना ख़ानदान को मिलाया जा रहा है, ना लॉयर्स को मिलाया जा रहा है। तो क्या ऐसा डर है जिसकी वजह से नहीं मिला रहे खान साहब से? खान का डर जो है ना, आजकल जो है ना, इसराइल का भी उससे डर है, अमेरिका की भी डर है, और तमाम हमारे इदारे वो जो सियासी जमातें जो है, 13 जमातें जो मुल्क में सियासत कर रहा था एक दूसरे के ख़िलाफ़, आज एक पेज पर है, वाहिद इमरान खान है कि वो कह रहा कि मैं अकेला ये जंग लड़ूंगा। तो वो खड़ा हुआ है और इंशाल्लाह खड़ा होकर वो मुकाबला करेंगे। और हमारे वर्कर हो गए, हमने MPA को भी छोड़ा है, MNA को भी छोड़ा है, सेनेटर को भी हमने छोड़ा है। हम इस मैदान में खड़े और आवाम खड़े, तो आवाम जाने और ये हुकूमत जाने, ये कठपुतली हुकूमत जो है। तो हमारे इदारे, हम इदारों का एहतराम करते हैं। अगर इदारे भी समझ नहीं आ रहे तो इदारे भी उड़ जाएंगे। From a prison cell, it travels across continents, echoing in billions of hearts. Not just a man, but a movement. Not just a leader, but a living legacy. A story that will be told for centuries to come. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप इस अहम मौके पे हकीकी आज़ादी के इन अजीम मुजाहिदीन की आवाज़ को इस वक्त के यजीदियों और फ़िरगौनियों के ऐवानों तक पहुँचाने में मदद कर रही है। सो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने शुरू में क्वेश्चन किया कि खान साहब ने आपको कुरान पाक दिया था, तो बिल्कुल ज़मान पार्क में खान साहब ने मुझे कुरान पाक, टोपी और तस्बीह गिफ्ट की थी। और ये वो मेरे 3 बच्चे जो मेरे साथ गए थे पैदल मर्दान से, 9 दिन का सफ़र था। अताउल्ला जिसको खान साहब ने फिर बेड पे साइन करके गिफ्ट किया था। और ये वो खुशबू है जो खान साहब की गोद में बैठ के इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लगाती रही, ये वो नारे इंशाल्लाह फिर दोहराएगी, वही पुरानी यादें ताज़ा करेगी। सो मैं आपके कैमरे की वसातत से एक बात अपनी इमरान खान साहब की फैमिली, चूँकि खान साहब की फैमिली हम सब हैं, लेकिन जो अलीमा खान आपा के आंखों में आंसू आए, मैंने उनको पर्सनली में व्हाट्सएप भी किया। और मैं आपके कैमरे की वसातत से एक मरतबा फिर उस अपनी बड़ी आपा को यह मैसेज पहुंचाना चाहता हूं कि आपके ये आंसू नहीं बहने चाहिए। यही आंसू जलजला लेकर आई है। उन्हीं आंसुओं की बदौलत आज देखे पूरा KPK वो ब्लॉक है,
اب جو آپ حکومت کی بات کریے تو حکومت تو پاکستان میں ہے نہیں، یہاں پہ تو ہمارے اوپر اسرائیلی ایجنٹ مسلط ہو چکے ہیں، میرے ٹیکس کے پیسوں پہ عیاشیاں کرنے والے جو یہاں سے فارغ ہو کے پھر باہر ممالک چلے جاتے ہیں، پاکستان میں ایک دن وہ نہیں رکتے۔ میرا پیغام ان تک ہے کہ فرعون نے بھی خدائی کا دعویٰ کیا تھا، نیست و نابود ہوا، نمرود نے بھی کیا تھا، نیست و نابود ہوا، یزید نے بھی ظلم کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام کے بچوں کو ان کو شہید کیا، وہ نیست و نابود، قیامت تک لعنت ہوتی ان پہ، آپ کے اوپر بھی لعنت ہوگی، کیونکہ آپ نے جو حقیقی معنوں میں پاکستان کو آزادی دلوانے کے لیے ایک امت مسلمہ کے عظیم لیڈر ابھر کے نکلے، وہ لیڈر جس نے آقائے نامدار محمد الرسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا مقدمہ اقوام متحدہ میں جا کے لڑا، آپ نے اس عظیم ہستی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے۔ آپ انتظار کرو خدا کی قہر کی، انشاءاللہ خدا کا قہر تمہارے اوپر بہت جلد نازل ہوگا۔ آپ نے اس عظیم لیڈر کو، جس عظیم لیڈر نے پاکستانی قوم کو عزت دی باہر ممالک میں، پوری دنیا میں، آپ نے اس عظیم لیڈر کو یہ پشتونوں کا لباس، شلوار قمیص، دہشت گردی کا ٹھاپا لگا ہوا تھا، ان بے غیرت حکمرانوں کی وجہ سے کہ انہوں نے جنرل مشرف نے اڈے دے کے امریکہ کو یہاں پہ پاکستانیوں کا خون بہایا، 70,000 لاشیں گرا دی پاکستانیوں کی کسی پرائے جنگ میں۔ اس عظیم ہستی نے اسی شلوار اور قمیص اور پشاوری پختونخوا کا چپل پہن کے اس امریکہ کے منہ پہ مارا کہ جس لباس کے اوپر تم دہشت گردی کا ٹاپا لگاتے رہے، وہی لباس تمہارے سامنے کھڑا ہے۔ عزت بخشی اس لباس کو، اس عظیم ہستی کو تم لوگوں نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے۔ خدا کی قہر کا انتظار کرو، خدا کی قہر تمہارے اوپر بہت جلد آنے والا ہے۔ اس عظیم ہستی کو جس نے میرے بچوں کے سکولوں میں نبی پاک مبارک کے نام کے ساتھ خاتم النبیین لازم کروایا، پنجاب میں نکاح نامہ درج کرنے کے ٹائم اس ٹائم خاتم النبیین کو لازم کروایا، اس عظیم ہستی کو تم نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے۔ خدا کی قہر کا انتظار کرو، خدا کا قہر تمہارے اوپر ضرور نازل ہوگا۔ تم نے اس ہستی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے جس ہستی نے اس غریب عوام کو 10 لاکھ روپے کا صحت کارڈ دیا۔ میرا ہارٹ آپریشن ہوا ہے، ابھی 2.5 مہینے، تیسرا مہینہ میرا چل رہا ہے، مجھے 2 سٹنٹ لائے، 3,60,000 روپے میرے دل کے آپریشن کے اوپر صحت کارڈ سے کٹ گئے۔ اس عظیم ہستی کو تم نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے۔ خدا کی قہر کا انتظار کرو، خدا کی قہر تمہارے اوپر انشاءاللہ بہت جلد وہ نازل ہونے والی ہے۔ تم نے اس عظیم ہستی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے جس نے باہر ممالک میں 18 20 سال بے گناہ قیدیوں کو چھڑوا کے پاکستان اپنے ماں باپ کے پاس لے کر آئے۔ اس عظیم ہستی کو تم لوگوں نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے۔ اے اسرائیل کے ایجنٹ ہو، خدا کا قہر تمہارے اوپر نازل ہونے والا انشاءاللہ بہت جلد نازل ہوگا۔ میں آپ کو ایک بات، آپ کو نہیں، آپ کا لفظ عزت والا ہے، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ تم نے جس بندے کے ساتھ ٹکر لیا ہے وہ بندہ کوئی عام بندہ نہیں، وہ ولی اللہ ہے، وہ اللہ کا نیک بندہ ہے، اس کا نام ہے عمران خان، جو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے اور کھل کے تمہاری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تمہیں بتاتا ہے کہ 2 چیزوں میں ایک کی موت ہوگی، یا اس گندے سسٹم کی موت ہوگی جو اسرائیل کے بلبوتے پہ چل رہی ہے، یا میری موت۔ تو جو بندہ عمران خان، بہادر لیڈر تم نے اس عظیم ہستی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے تو خدا کا قہر تمہارے اوپر نازل ہوگا انشاءاللہ۔ تم نے اس عظیم ہستی سے ٹکر لیا ہے جو کل کے بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر طرح کی انعامات سے نوازا ہے، مجھے اگر ایک نعمت اور چاہیے، اور علامہ ناصر عباس صاحب سے ریکویسٹ کر رہے ہیں خان صاحب کہ دعا کریں کہ مجھے وہ نعمت بھی مل جائے۔
علامہ ناصر نے کہا کون سی نعمت؟ فرماتے ہیں مجھے شہادت کی نعمت چاہیے. اے بزدلو، اے اسرائیلی جنٹو، اے امریکی غلاموں، تمہارے اوپر لعنت، تمہاری پیدائش پہ لعنت، تمہارے ماں نے کس بندے کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا ہوا ہے جو اپنی دھرتی ماں کو حقیقی معنوں میں آزادی کے لیے سٹرگل کرے. یہ دھرتی ماں تمہاری بھی ماں ہے، یہ دھرتی ماں عمران خان کی بھی ماں ہے. تو اگر عمران خان کی بھی ماں ہے، وہ تو اپنی دھرتی ماں کو کی عزت کو بچانے کے لیے حقیقی معنوں میں آزادی دلوانے کے لیے سٹرگل کر رہے ہیں. تو تم لوگ مرنے کے بعد تم بھی اس کی گود میں جاؤ گے، کیونکہ تم نے تو $6,000 رات کے 12 بجے عدالتیں کھلوا کے وہ اپنی جیب میں ڈال کے بگوڑوں کی طرف باہر بھاگ گئے ہو. تم بھی اس ماں کی گود میں جاؤ گے، عمران خان بھی اس ماں کی گود میں جائے گا. یہ ماں، یہ دھرتی ماں عمران خان کو عزت دے گی اور تمہیں انشاءاللہ تعالی عذاب دے گی. میں عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. میں اپنی، یہ میری وہ بیٹی ہے جو عمران خان صاحب نے جب مجھے ویلکم کیا، میرے بچوں کو ویلکم کیا، تو خان صاحب کی گود میں بیٹھ کے اس نے جو نعرے لگائے تھے، میں اپنی بیٹی سے کہوں گا کہ وہ نعرے لگائیں اور جوش انداز میں. یہ خوشبو ہے، ایک تھی سکینہ، یہ عطا اللہ جس کو خان صاحب نے پھر بیٹھ دیا سائن کر کے. نعرے لگاؤ زور. کیا نام ہے آپ کا؟ نام کیا ہے؟ منظور نوم. اپنا نام خوشبو. خوشبو. خوشبو نام ہے جی. امپورٹنٹ حکومت، امریکی غلامی، آئی عمران خان، پاکستان، کون بچائے گا پاکستان؟